नाज़रीन कहते हैं कि शैतानी ताकतों ने 1000 इंसानों की बलि चढ़ाई इसलिए कि इमरान खान को जो है वो ज़ेर किया जाए। ये कुछ सुनी सुनाई बातें नहीं हैं नाज़रीन। शैतानी ताकतें अपना एजेंडा नाफज करने के लिए किसी हद तक भी जा सकती हैं। इसके साथ साथ जमाइमा खान और इमरान खान की तलाक के पीछे भी एक बाकायदा अमल किया गया, एक नज़र लगाई गई कि इनका रिश्ता ना चल सके। उसके पीछे वो कौन सी तागूती क़ुव्वतें थीं और नज़र किस तरह आपके जिस्म में घुसकर आपका डीएनए चेंज कर देती है। इस सारे मामले के ऊपर बात करेंगे डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से। डॉक्टर साहब, आप बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपका भी बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब, मुझे पहले तो ये बताइए इमरान खान और जमाइमा के हवाले से और जो इमरान खान के साथ किया गया वो मैं पूछूंगा, लेकिन मुझे ये बताएं कि ये नज़र क्या इतनी ताकतवर होती है कि आपका डीएनए तक चेंज कर दे? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल ऐनुल हक, नज़र जो है वो बरहक है। जब आका ने कह दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बात ख़त्म हो गई, हरफ आखिर हो गई। रह गई बात इमरान खान साहब की, तो इमरान खान साहब का जो पैदाइशी ज़ायचा है ना, उसमें उनका मार्स कमज़ोर है। मार्स जिसका भी पैदाइशी ज़ायचे में कमज़ोर होगा उस पर नज़र बद, हसद, जादू जिसको हम कहते हैं, ये चीज़ बहुत जल्दी असर करती है। उस पर मायूसी भी बहुत जल्दी तारी होती है, उस पर कर्ज भी जो है वो चढ़ता है। तो खान साहब का जायचा जो है उसके अंदर ये नज़र बद और हसद वाले एस्पेक्ट्स बहुत सारे हैं। ठीक है। आपको अगर याद होगा इनके क्रिकेटिंग कैरियर में भी ये एक दफ़ा बिल्कुल फारिग बेकार जी, हो बिल्कुल गए, बेकार याद हो है गए ना? थे। यस यस। फिर ये रिवाइव किए। हाँ। इसी तरह इस वक्त भी ये उज़्वे मुअत्तल बने हुए हैं, मगर ये रिवाइव करेंगे। ठीक है। एक बात, इनकी जो शादी है नज़र बद का शिकार भी आप कह सकते हैं हुई है, नेगेटिव रेडिएशंस जो हैं वो ज़ाहिर है। और दूसरी आपने जो इंट्रो में बात की ना कि तागूती ताकतें, शैतानी ताकतें, ये बात ठीक है। इस वक्त बहुत सारी जगहों में दुनिया में इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो बड़ा बड़ा कुछ किया जा रहा है। बिल्कुल ठीक है। रीज़न उसका ये है कि उन्होंने बात जो की इस्लामोफोबिया की बात की, अल्लाह के नबी की बात अल्लाह के की। नबी की बात की, हाँ। ठीक है, वरफ़ाना लका ज़िक्र। देखें उन्होंने उस चीज़ को फॉलो किया कि आपका जिक्र अल्लाह ने जब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुलंद किया, उन्होंने भी वही काम किया। तो मेन जो झगड़ा है वो यही है। तो जो तागूती ताकतें वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, ठीक है। अच्छा, इंडिया के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो की जा रही हैं। जो ज्यूज़ हैं वो बहुत सारे काम इस तरह के कर रहे हैं। ओवरऑल जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है उसके अंदर इस्लाम का स्कोप तो नहीं है। अब एक बंदा बीच में जो इस्लाम को ग्लोरीफाई करेगा तो उनको नहीं बुरा, उनको तो नहीं अच्छा लगेगा। डॉक्टर साहब कहते हैं कि जमाइमा की शादी जब इमरान खान से हुई थी ना, तो यही जो यहूदी लॉबी और ये जो तागूती क़ुव्वतें हैं उन्होंने बाकायदा फिर इसके ऊपर को अमलियात और पता नहीं कौन कौन से अमल करने शुरू कर दिए कि ये शादी कायम ना रहे, क्योंकि उनको पता नहीं कौन सा ख़तरा था। ताबूत सकीना आज भी ढूंढते हैं यहूदी, पता है ना आपको। मस्जिद अक्सा को पोला कर दिया उन्होंने, और उसकी जो बुनियादें वो ये लोग बड़ा करने कराने वाले लोग हैं, ज्यूज जो हैं। अच्छा। तो ये आपकी बात बिल्कुल सही है, ये आज भी चल रहा है, ये उस वक्त भी हुआ था। रीज़न उसका यही था कि बहुत सारे लोग जो थे वो नहीं चाहते थे कि ये शादी हो। आप इमरान खान की बुक्स जो हैं जो उन्होंने लिखी हैं वो भी आप पढ़ लें, और जो इमरान खान से रिलेटेड लोग हैं वो भी बताते हैं। और फिर इमरान खान साहब का जो जायचा है जब हम वो पढ़ते हैं तो उसके अंदर मैंने आपको अर्ज कर दिया कि मार्स जो है वो वीक है। मार्स जब वीक होता है तो ओपोनेंट्स आपके जो है, जब बाय द टाइम जब उनकी शादी हुई है उस टाइम को जब हम पढ़ते हैं तो मार्स उस टाइम पे वीक था, वो चीज़ असर कर गई। अब जो पोजीशन है इमरान खान की, उम्र के एक खास हिस्से से निकल के मार्स एक अच्छी जगह पे बैठ गया है। ठीक है। अब खान साहब जो हैं वो स्ट्रांग हो रहे हैं डे बाय डे। लोग कहेंगे कि वो तो जेल में है, देखिए कुदरत का अपना तरीका है। उसने नेल्सन मंडेला को जेल में भिजवाया, उसके बाद वो बादशाह बनाया उसके बाद कुरान हमारा भरा हुआ इस तरह के वाकयात से। अरे यूसुफ को देखा ना जिंदान खाने से। देखें अगर हम यहाँ पे ये बात करेंगे हमारी जो ऑडियंस है वो कहेगी, लेकिन हमको रिलेट नहीं करेंगे नबी को इमरान खान के साथ, लेकिन हम अल्लाह का वो निज़ाम जो है कहाँ से उठा के देखिए, हमने इमरान खान भी उसी अल्लाह की मखलूक है जिसके हम सब हैं। बिल्कुल। और वो एक पास्ट से गुजरे हैं, ग्लैमर का पास्ट था उनका। अब ठीक है, अगर रिफॉर्म अगर कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे से राज़ी है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा जब सख्ती आती है उसके बाद आसानी आती है, ये अल्लाह का वादा है, ठीक है। फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा, हर मुश्किल के साथ आसानी है, ठीक है। तो
عمران خان صاحب جو ہے ویسے بھی ذائچے کے حساب سے دیکھیں نا، میں نے آپ کی ویڈیوز میں بھی کہا ہے اور بھی کہا ہے کہ اپنی برتھ ڈے کے اراؤنڈ جو ہے وہ ایزی ہونا شروع ہو جائیں گے، نومبر میں جا کے بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو واقعی نظر اور حسد کھا گیا. عمران خان کے ساتھ مسئلہ یہ ہے بیچارے کے ساتھ کہ اس کو نظر لگتی ہے، حسد ہوتا ہے، اور لوگوں کو لوگ اس سے آپ دیکھ لیں دنیا جانے سے ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، نظر کیا اتنی طاقتور ہے کہ آپ کے جسم کو کھوکھلا کر سکتی ہے؟ نظر کے اندر جو ہے نا، میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت ساری غیر مرئی قسم کی قوتیں کام کر رہی ہوتی ہیں، کچھ نیگیٹو انرجیز کام کر رہی ہوتی ہیں، اینڈ موسٹ آف دا ٹائمز دیز انرجیز، اس کو آپ کہہ لیں شیاطین بھی ہیں، جنات بھی ہیں، وہ آپ کی جو بونز ہیں ان کے اوپر جا کے کام کرتی ہیں، آپ کا سینٹرل نروس سسٹم جو ہے اس کے اوپر کام کرتی ہیں. نشانیاں کیا ہوتی ہیں جب نظر بد یا حسد یا آپ پہ یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں؟ جب آپ عبادت کرنے لگتے ہیں، یو اسٹارٹ یوننگ، جمعیں آنی شروع ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد سستی طاری ہو جاتی ہے، کام میں آپ کا دل نہیں لگتا، نیگیٹیوٹی بہت زیادہ آ جاتی ہے، ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، انگزائٹی کا لیول بہت زیادہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں، اور دوسرا یہ ہے خاص طور پہ نظر جو ہے نا، جانوروں کو، پریگننٹ جو خواتین ہیں ان کو، اور چھوٹے بچوں کو بہت زیادہ جلدی لگتی ہے، ایسے لگتی ہے. اچھا، بلعم بن باعورہ ایک تھا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، وہ تھا تو بڑا نالجبل آدمی، مگر وہ رینیگیڈ ہو گیا تھا، یعنی وہ منکر ہو گیا تھا دین سے. اچھا. تو اس کو الہامی کتابوں کا علم تھا، اس نے بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے نا، جو وقت کا تھا بادشاہ، تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جنگ کرنے گئے، جب بارون ایک وہ جنگ کے لیے گئے، تو وہاں پہ یہ جو بندہ تھا بلعم بن باعورہ، یہ بڑا کچھ جانتا تھا. اس کی نظر کے بارے میں بھی بہت ساری جو ہے نا ڈیٹیلز ہیں کہ نظر اس کی جو ہے وہ بہت زیادہ لگا دیتا تھا. اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اہل عرب کے جو یہود تھے اس وقت کے، انہوں نے بھی کسی بندے کو بلایا کہ نظر لگائیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے بادشاہ بنائے ہیں اللہ تعالیٰ نے، کائناتوں کے رحمت للعالمین. اچھا رضوان صاحب، ایک مجھے اجازت دیجیے گا، ایک نا کانسیپٹ کلیئر کرتے ہیں. دیکھیں کئی لوگ نا فون بھی کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جی 7 زمینیں 7 آسمان ہیں، تو نبی پاک جو ہیں وہ اس زمین کے نبی ہیں، تو پھر کیا باقی آسمان جو ہیں ان کے اوپر بھی انہی کی اتھارٹی ہے؟ آقا کریم کے لیے ہی بنا ہے سارا کچھ، جتنی کائناتیں ہیں نا، جتنی ہمیں پتہ ہیں، جتنی نہیں بھی پتہ، وہ ہمارے آقا کے لیے بنی ہے. آقا سب کے لیے رحمت للعالمین، سب کے نبی جو ملوایا گیا نا، ہر آسمان پہ ایک نبی موجود ہیں. چھٹے آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام تھے، وہاں تک گئے ہیں. جب موسیٰ علیہ السلام اونچی آواز میں بول رہے تھے تو آقا کریم نے پوچھا حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہ کون ہے یہ اونچی آواز میں، تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ موسیٰ ہیں. اللہ رب العزت کو تو یہ پسند نہیں، آقا نے کہا کہ اونچی آواز. موسیٰ نے کہا، مسکرا کے جبرائیل علیہ السلام نے کہا نہیں، اللہ کو ان کی یہی ادا پسند ہے. تو سب کو ملوایا ہے میرے اللہ نے میرے آقا سے، کہ سب کو پہچان ہے. ویسے تو پہچان ہے کیونکہ سب نے، ایون حضرت موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام نے خواہش ظاہر کی ہے کہ میں جب دنیا میں دوبارہ واپس جاؤں تو مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا امت ہی بنایا. تو یہ کلیئر کر لیں، یہ اس طرح کی چیزیں نا ہماری ینگ جنریشن کو بہت زیادہ تنگ کرتی ہیں، کیونکہ ذہنوں میں یہ چیزیں ڈالی جاتی ہیں. بس یہ سمجھ لیں رحمت للعالمین کا مطلب ہے جہاں جہاں عالم ہے وہاں وہاں ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ رحمت ہے، انہی کا یہ سارا کچھ اللہ نے بنایا. اچھا، وہ آتے اسی واقعے کے اوپر کہ وہ جو بندہ جس کو وہ بلایا، اچھا وہ بلایا، انہوں نے کہا جی ایک ہے محمد ان کا نام ہے، تو ان کو آپ نے نظر لگانی ہے، یہ بہت مطلب یہ کہ پروگریس کر رہے ہیں اور یہ پھیلا رہے ہیں اپنے دین کو. اس نے کہا جی مسئلہ ہی کوئی نہیں. وہ بندہ بڑا مشہور تھا نظر لگانے میں، اس کو ڈھیروں اشرفیاں دے کے انہوں نے بلایا یہود نے. کہ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر آئی وحی کے ذریعے کہ اس طرح سے ایک پروسیجر کیا جا رہا ہے، تو آپ نے یہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیں. اور وہ کیا تھا؟ سورہ قلم کی آخری 2 آیات جو تھیں وہ آقا کریم پہ ان کا نزول ہوا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اپنے پہ دم کیا. وہ بندہ آیا، اس نے دیکھا، پاگل ہو گیا بندہ. اس نے کہا نہیں، یہ بات ہی کوئی اور ہے، اس کو نظر نہیں لگتی، نہیں لگ سکتی. ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ پھر وہاں پہ سورہ قلم کی جو 2 آیات ہیں وہ آقا کریم نے ہمیں گفٹ کر دیا
کہ جب آپ کو لگے نظر بد، جو میں نے نشانیاں بتائی ہیں آپ کو، جب یہ چیز ہو یہ کریں. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ جو قرآن پاک نہیں پڑھے ہوئے یا جو نہیں پڑھ سکتے، کئی بہن بھائی ہمارے نان مسلمس بھی ہیں، وہ بلو کلر افیکٹ ہوتا ہے، آپ کا جو اورا ہے نا اس کے اندر بلو کلر آپ کا افیکٹ ہو جاتا ہے. تو بلو کلر یوز کریں جب یہ سمٹمز میں نے بتائے ہیں یہ آئیں. بلو کلر کے کپڑے، بلو کلر کا آپ کا ایٹماسفیئر جو ہے وہ ہونا چاہیے. کوئی چیز ایسی پہن لیں انگلی میں، ہاتھ میں، سٹون، جیم سٹون، جو آپ کی باڈی انرجی کو بہتر کرے. بلو کلر کا جو ہے وہ فیروزہ خاص طور پہ جو ہے وہ ٹرکوائز ہے، مگر وہ بھی نظر بد، حسد اور یہ چیزوں سے محفوظ رکھتا ہے اللہ کے حکم سے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی بات سنی. آپ اللہ کی پناہ مانگیں، اللہ سے دعا کریں کہ وہ آپ کو اس طرح کی نظر بد سے محفوظ رکھے، کیونکہ نظر بد انسان کو کھا جاتی ہے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.